IMF डील में ताख़ीर के असरात, डॉलर की कदर में तेज़ी बरकरार। अमरीकी करेंसी 285 रुपए की हद तक जाने के बाद मामूली वापसी। इंटरबैंक में डॉलर रेट 282 रुपए 70 पैसे तक आ गया है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर की 290 रुपए तक महदूद तादाद में ट्रेडिंग का सिलसिला जारी है। उसमें डॉलर 16 रुपए 59 पैसे तक महंगा हुआ। मज़ीद तफसीलात देंगे जाहिद आबिद से। जी जाहिद। मार्केट में इंतहाई तेजी देखी गई और डॉलर की कदर में होशरुबा इजाफा हुआ। एक वक्त था जिस वक्त डॉलर तकरीबन 285 रुपए का सरकारी रेट पहुंच चुका था, ताहम अब से थोड़ी देर पहले इसमें थोड़ी सी कमी हुई है, जो कि 282 रुपए तकरीबन 60 पैसे तक इस वक्त डॉलर ट्रेड हो रहा है। लेकिन इसके बावजूद दिन भर में तकरीबन 16 रुपए से ज्यादा डॉलर महंगा हो चुका है। और इसी तरह ओपन मार्केट की सूरत हाल इससे भी ज्यादा गैर यकीनी हालात का शिकार नजर आती है, क्योंकि वहां पर डॉलर का लेन देन न होने के बराबर है और जो डीलर है वो डॉलर फरोख्त करने से इस वक्त कन्नी कतरा रहे हैं, जबकि खरीदार भी इस वक्त इंतजार कर रहे हैं कि कोई इसकी कीमत में थोड़ा सा ठहराव हुआ है तो वहां पर इसकी खरीदारी की जा सके। ताहम ओपन मार्केट में 290 से 295 रुपए तक डॉलर ट्रेड हो रहा है। मार्केट गराए के मुताबिक इसकी जो वजूहात सामने आ रही है उसमें सबसे बड़ी वजह यह है कि IMF से काफी हफ्ते से मुज़ाकरात जारी हैं स्टाफ लेवल पे, लेकिन उसका भी हतमी नतीजा सामने नहीं आ रहा और IMF की जानिब से जो $1 अरब से ज्यादा पैसे मिलने की उम्मीद जाहिर की जा रही है वो पूरी होती हुई ताहाल नजर नहीं आ रही, जिसकी वजह से मार्केट में एक मरतबा फिर दबाव देखा जा रहा है। जबकि बाद इसमें सियासी हालात भी इसकी एक बड़ी वजह करार दे रहे हैं और माहिरीन के मुताबिक जो सियासी गैर यकीनी सूरत हाल है उसकी वजह से भी न सिर्फ सरमायाकार गैर यकीनी सूरत हाल का शिकार नजर आता है, बल्कि डॉलर बेचने वाले भी डॉलर होल्ड करने को तरजीह दे रहे हैं। इसलिए मार्केट में इस किस्म की सूरत हाल नजर आ रही है। ताहम इसके जो असरात सामने आ रहे हैं उसमें तकरीबन गुज़श्ता 3 रोज में डॉलर 20 रुपए से ज्यादा महंगा हो चुका है और इसके असरात से लाजमी तौर पर न सिर्फ महंगाई बल्कि बैरूनी कर्जों की जो रकूम है उनमें भी कहीं तक इजाफा हो चुका है। और अगर ये सिलसिला मुसलसल जारी रहता है तो महंगाई की एक अनदेखी लहर दोबारा इसमें तेजी आ सकती है और कीमतों में मजीद इजाफा भी देखा जा सकता है। जी, महंगाई की नई लहर आने का खदशा है। जाहिद आबिद, बहुत शुक्रिया आपका। डॉलर की कदर में इजाफे के असरात सराफा मार्केट्स में सोना खैर मामूली महंगा हुआ है। मुकामी सराफा मार्केट्स में सोने के दाम 8,500 रुपये तोला तक बढ़ गए हैं, जबकि 24 कैरात सोने की कीमत 2,07,000 रुपये तोला हो गई है। 22 कैरात सोना 1,90,200 रुपये तोला हो गया है, जबकि चांदी की कीमत 110 रुपये इजाफे से 22 रुपये तोला हो गई है। इसी पर मजीद तफसीलात बताएंगे अब्दुल कादिर। जी अब्दुल कादिर, आगाह कीजिए। हाँ जी बिल्कुल, डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में मुसलसल कमी के असरात जो है फौरी तौर पर मुकामी सराफा मार्केट पर जो है वो देखे जा सकते हैं। इस वक्त कारोबार के आगाज के साथ ही सोने की कीमतों में जो है डॉलर की कीमतों के साथ ही जो है वो इजाफा देखने को मिल रहा है। 8,500 रुपए फी तोले तक का ये बड़ा इजाफा किया गया। 24 कैरात खालिस सोने की कीमत 1,98,500 रुपए फी तोला से बढ़कर 2,07,000 रुपए फी तोला से तजावज कर चुकी है। इसी तरह 22 कैरात सोना 1,90,200 रुपए, जबकि 21 कैरात सोना 1,81,500 रुपए फी तोला से तजावज कर चुका है। सोने के साथ चांदी की कीमतों में भी अब तक 110 रुपए फी तोला तक का इजाफा हो चुका है। चांदी की कीमत 2,200 रुपए फी तोला की सतह पर पहुंच चुकी है। आलमी मंडी में सोने की कीमतों में कमी के बावजूद मुल्की सराफा मार्केट में सोने की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। इस हवाले से सराफा एंड ज्वेलर्स का कहना है कि आलमी मंडी में सोने की कीमतों में आज $6.5 फी औंस की जो है वो कमी देखने को मिल रही है, लेकिन ये कमी के असरात मुकामी सराफा मार्केट में इससे बिल्कुल बरक्स दिखाई दे रहे हैं, जिसकी बड़ी वजह ये बताई जा रही है कि आज डॉलर की कीमतों में गैर मामूली तौर पर इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से अब मुकामी सराफा मार्केटों में भी सोने की कीमतों में इजाफे का सिलसिला जो है वो देखने को मिल रहा है। और अब तक सोना जो है 8,500 रुपए फी तोला तक महंगा हो चुका है और सोने की नई कीमत एक बार फिर जो है 2 लाख रुपए से तजावज कर चुकी है। 2,07,000 रुपए फी तोला की सतह पर पहुंच चुकी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर। डॉलर बढ़ने पर इमरान खान का रिएक्शन सामने आ गया है। PDM की 11 माही हुकूमत में रुपए का कत्लेआम जारी है। चेयरमैन PTI इमरान खान का ये ट्वीट सामने आया है। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है कि रुपए की बेकदरी के बाइस कर्जा 14.3 खरब बढ़ गया है। मजीद कहा कि अवाम हुकूमत की तब्दीली की भारी कीमत अदा कर रहे हैं और मुल्क में महंगाई 75 साल की बुलंद तरीन शरह 31.5% पर पहुँच गई है।
कमिश्नर लाहौर चौधरी मोहम्मद अली रंधावा ऐवान सनत और तिजारत में मुनक्किदा सेमिनार से खिताब कर रहे हैं, आपको दिखाते हैं। Which is called as smog, right? I still remember when the COVID comes, when the COVID came, we started following the mask. But I think Lahoris were already using masks before the COVID. Yeah, everyone in our homes, they were using masks because we already faced the smog issue. So let's unite together. Let's come up with the practical solutions. Let's come up with those steps, with small little steps, which we can achieve in 6 months, in a year. And let's come with the midterm policies, which can be achieved in 3 to 5 years. And let's come up with the long-term solutions, which the Pakistan can come up and can act as a global, as a role model that if the Pakistan can do, the other countries can also do. But for that, I want this for... जश्न बहारा की बात करेंगे। PHA ने 7 रोज़ा जश्न बहारा मेले का शेड्यूल तय कर लिया है। लाहौर में जश्न बहारा मेला 5 से 12 मार्च तक जारी रहेगा। 7 रोज़ में 13 मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद भी किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात बताएंगे ज़ैनुल आबिदीन। जी ज़ैन। निगरान पंजाब हुकूमत की हदायत पर सूबा भर में जश्न बहारा मेले की तकरीबात के इनेकाद का फ़ैसला किया गया है। इसी हवाले से शहर लाहौर में भी जश्न बहारा मेले की तकरीबात को हतमी शक्ल दे दी गई है और 5 मार्च से लेके 12 मार्च तक जो मुख्तलिफ तकरीबात हैं ये इन 7 रोज़ में इनका इनेकाद किया जाएगा, जिसमें PHA, LDA, सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, कमिश्नर लाहौर, वर्ल्ड सिटी लाहौर अथॉरिटी और रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के इश्तराक से कुल ये 13 जो तकरीबात हैं उनका इनेकाद किया जाएगा, जिसकी जो शेड्यूल है उसको हतमी शक्ल दे दी गई है। लाहौर न्यूज़ को जो इस हवाले से तफसीलात मौसूल हुई हैं उसके मुताबिक इस जश्न बहारा मेले की जो तकरीबात हैं ये जिलानी पार्क, रेस कोर्स, इसके अलावा मेन बुलेवार्ड, गुलबर्ग और ग्रेटर इकबाल पार्क में वाक़ जो नेशनल हिस्ट्री म्यूज़ियम है वहाँ पर ये तकरीबात का इनेकाद किया जाएगा। इसके अलावा लिबर्टी गोल चक्कर, मॉल रोड, शाही कला और ओपन एयर थिएटर में भी ये जो तकरीबात हैं वो होंगी। 6 मार्च को जिलानी पार्क रेस कोर्स में म्यूरल पेंटिंग का जो कंपटीशन है उसका भी इनेकाद होने जा रहा है। इसके अलावा 5 मार्च से लेके 12 मार्च तक जो कि जश्न बहारा मेले के जो दिन हैं वो डिसाइड किए गए हैं, उसमें शाही किला में जो तकरीबात होंगी उसमें दास्तान गोई और लाइट एंड साउंड शो का इनेकाद किया जाएगा। तो इस तरह ये 7 रोज़ के अंदर जो 13 तकरीबात हैं उनका इनेकाद किया जाएगा। PHA और कमिश्नर लाहौर की जानिब से इन तकरीबात को हतमी शक्ल दे दी गई है और 5 मार्च से बाकायदा तौर पर जश्न बहारा मेले का इनेकाद शहर लाहौर में कर दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया ज़ैन। तिब्बी इदारों का यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के साथ इल्हाक लाजमी करार दे दिया गया है। UHS ने अवाम की आगाही के लिए पब्लिक नोटिस भी जारी कर दिए हैं। पब्लिक नोटिस लाहौर हाई कोर्ट के हालिया फैसले की रोशनी में जारी किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। तिब्बी इदारों की यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के साथ इल्हाक लाजमी है। UHS ने अवाम की आगाही के लिए पब्लिक नोटिस भी जारी कर दिया है और पब्लिक नोटिस लाहौर हाई कोर्ट के हालिया फैसले की रोशनी में जारी किया गया है। अपडेट कर रहे हैं आपको। UHS ने अवाम की आगाही के लिए पब्लिक नोटिस भी जारी कर दिया है और पब्लिक नोटिस लाहौर हाई कोर्ट के हालिया फैसले की रोशनी में जारी किया गया है। मज़ीद आपको बताएं कि तिब्बी इदारों का यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के साथ इल्हाक लाजमी है। इस मुतालिक जो है नोटिस भी जारी कर दिया गया है। नोटिस आप लाहौर न्यूज़ की स्क्रीन पर मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। पब्लिक नोटिस लाहौर हाई कोर्ट के हालिया फैसले की रोशनी में जारी किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। तिब्बी इदारों का यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के साथ इल्हाक लाजमी है। UHS ने अवाम की आगाही के लिए पब्लिक नोटिस जारी कर दिया है और पब्लिक नोटिस लाहौर हाई कोर्ट के हालिया फैसले की रोशनी में जारी किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। तिब्बी इदारों का यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के साथ इल्हाक लाजमी है, जबकि UHS ने अवाम की आगाही के लिए पब्लिक नोटिस भी जारी कर दिया है और पब्लिक नोटिस लाहौर हाई कोर्ट के हालिया फैसले की रोशनी में जारी किया गया है। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि DG LDA का शहर की सड़कों पर ट्रैफिक रवानी बरकरार रखने का बड़ा फैसला सामने आया है। DG LDA आमिर अहमद खान का शोबा इंजीनियरिंग को जल्द काम शुरू करने का हुक्म जारी कर दिया गया है, जबकि लाहौर की 400 किलोमीटर तवील सड़कों की बहाली का प्लान भी बना लिया गया है। सड़कों की मरम्मत और बहाली का काम 4 माह के अरसे में मुकम्मल किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात देंगे ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। लाहौर की मरकजी शाहराहों की मुरम्मत और बहाली का प्लान बना लिया गया है। DG LDA आमिर अहमद
کی جانب سے شہر کی سڑکوں پر ٹریفک روانی کو برقرار رکھنے کے لیے یہ بڑا فیصلہ کیا گیا ہے، جس پر ڈی جی ایل ڈی اے عامر احمد خان نے شعبہ انجینئرنگ کو جو جامع پلان ہے وہ مرتب کرنے کے ساتھ ساتھ جلد کام شروع کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے ہیں۔ جو پلان بنایا گیا ہے اس کے مطابق لاہور کی 400 کلومیٹر طویل سڑکوں کی بحالی کا کام کیا جائے گا اور ڈی جی ایل ڈی اے کی جانب سے ان سڑکوں کی مرمت اور بحالی کا کام 4 ماہ کے عرصہ میں مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن بھی دی گئی ہے۔ پلان کے تحت سڑکوں کو اکھاڑ کر از سر نو ان کی تعمیر اور مرمت اور بحالی کا کام کیا جائے گا۔ شہر کی 50 مرکزی شاہراہوں کی مرمت کا کام اس پلان میں شامل کیا گیا ہے۔ ڈی جی ایل ڈی اے عامر احمد خان کی جانب سے یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ مین بولیوارڈ گلبرگ، حالی روڈ، غالب روڈ اور علی زیب روڈ کی مرمت کا کام کیا جائے۔ اس کے علاوہ شادمان، مسلم ٹاؤن، گلشن رابی اور علامہ اقبال ٹاؤن کی سڑکوں کی مرمت کا کام بھی کیا جائے گا، جبکہ ایل ڈی اے کے زیر انتظام 17 ہاؤسنگ اسکیموں کی حالت کو بھی بہتر بنایا جائے گا۔ یہ نگران پنجاب پر ڈی جی ایل ڈی اے عامر احمد خان کی جانب سے یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ لاہور کی سڑکوں پر جو لوگوں کو ٹریفک کی وجہ سے مسائل ہوتے ہیں ان مسائل کو کم کیا جائے اور جن مقامات پر پیچ ورک ہونے والے ہیں ان مقامات کو فی الفور وہاں پر پیچ ورک کا کام شروع کیا جائے، جبکہ جو سڑکیں عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں اور ان پر توجہ نہیں دی گئی، پیچ ورک کا کام بھی شروع کیا جائے گا۔ زین العابدین، بہت شکریہ آپ کا۔ کمشنر لاہور چودھری محمد علی رنداوا کا بلدیہ عثمہ ای خدمت مرکز کا دورہ، شہری خدمات فراہمی کی تفصیلات اویزہ نہ ہونے پر اظہار برہمی۔ کمشنر لاہور نے ٹاؤن پلاننگ ونگ کا 5 سال کا اسپیشل آڈٹ کرانے کا حکم دے دیا۔ مزید تفصیلات بتائیں گے عمران اکبر۔ جی عمران، کیا حکم جاری کیا گیا ہے؟ جی بالکل، کمشنر لاہور نے آج ای خدمت مرکز سہولت کا جو ہے وہاں پہ دورہ کیا ہے اور نیا ڈیسک قائم کرنے کے احکامات دے دیے ہیں۔ اس والے سے کمشنر لاہور چودھری محمد علی رنداوا نے ٹاؤن پلاننگ ونگ کا 5 سال کا اسپیشل آڈٹ کرانے کا حکم دے دیا اور ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں اور نقشوں کی منظوری کے لیے تیز رفتار ڈیجیٹل سمارٹ سسٹم ترتیب دیا جائے۔ کمشنر لاہور نے اظہار برہمی بھی کیا ہے کہ بیرون شہری خدمات فراہمی تفصیلات ویزا نہ ہونے پر کمشنر لاہور کا یہ کہنا تھا کہ کیوں یہاں پہ روسٹم نہیں لگے ہوئے، یہاں پہ فلیکسز نہیں لگی ہوئی ہیں، کیسے شہریوں کو پتہ لگے گا کہ یہاں سے نقشے پاس ہوتے ہیں۔ ای خدمت مرکز پر شہریوں کے لیے فعال پوسٹ آفس ڈیسک قائم کر دیا گیا، جبکہ شہری دوبارہ آنے کی زحمت سے بچیں، ڈیسک سے ان سے گھر سرٹیفکیٹ پہنچے گا۔ کمشنر لاہور نے یہ جو دورہ کیا ہے وہ اچانک دورہ کیا ہے، پلاننگ و ڈیری برانچ کا بھی اچانک دورہ کیا اور وہاں پہ صفائی ستھرائی کے انتظامات نہ ہونے پر بھی اظہار برہمی کیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عمران۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے سابق پرنسپل سیکرٹری محمد خان بھٹی بلوچستان سے گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ محمد خان بھٹی کو کوئٹہ پولیس نے گرفتار کیا ہے، جبکہ ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب نے محمد خان بھٹی کو لاہور لانے کے لیے 4 رکنی ٹیم تشکیل دے دی تھی۔ سابق پرنسپل سیکرٹری کے خلاف اینٹی کرپشن میں 80 کروڑ کی کرپشن کا مقدمہ درج ہے۔ مزید تفصیلات لیں گے شبیر حیدر سے۔ جی شبیر۔ پنجاب چودھری پرویز لائی کے رات محمد خان بھٹی کو بلوچستان میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ کوئٹہ پولیس نے محمد خان بھٹی کو گرفتار کیا اور اس حوالے سے ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب سہیل ظفر چٹھا نے محمد خان بھٹی کو کوئٹہ پولیس سے اینٹی کرپشن ہیڈ کوارٹر لاہور لانے کے لیے 4 رکنی ٹیم جو ہے وہ تشکیل دے دی ہے۔ اس پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لائی کے دستِ راست محمد خان بھٹی کے خلاف اینٹی کرپشن میں 80 کروڑ روپے کی کرپشن کا مقدمہ درج ہے اور جس میں محمد خان بھٹی کے خلاف تقرر تبادلوں میں رشوت اور ترقیاتی منصوبوں میں باریک کمیشن وصول کرنے کا الزام ہے اور اس میں اینٹی کرپشن نے محمد خان بھٹی کے خلاف درج مقدمہ میں CNW کے ایکشن رانا اقبال کو پہلے ہی گرفتار کر رکھا اور گرفتار ملزم رانا اقبال نے جو ہے محمد خان بھٹی کے خلاف عدالت میں اپنا اعترافی بیان بھی ریکارڈ کروا چکے ہیں۔ جی، اعترافی بیان بھی ریکارڈ کروا چکے ہیں۔ شبیر، بہت شکریہ آپ کا۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں ورک شاپ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے بطور مہمان خصوصی شرکت، جبکہ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے ورک شاپ منعقد کرنے پر منتظمین کی کوششوں کو بھی سراہا۔ اسی پر مزید تفصیلات بتائیں گے محمد بلال۔ جی بلال، بتائیے گا ورک شاپ کا احوال۔ جی بالکل، صوبائی وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر جاوید اکرم کی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں پاکستان سوسائٹی آف انٹرنل میڈیسن کے زیر تمام موجودہ پری کانفرنس ورک شاپ میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر محکمہ صحت کے دیگر افسران بھی موجود تھے اور پروفیسر جاوید اکرم کا یہ کہنا تھا کہ ڈاکٹرز کی تربیت کے حوالے سے اس نوعیت کی ورک شاپس انتہائی اہمیت کی حامل ہے اور پنجاب کے تمام سرکاری ہسپتالوں کے ڈاکٹرز کو تربیتی ورک شاپس کے ذریعے جدید علوم سے روشناس کروایا جائے گا اور پنجاب کے سرکاری ہسپتالوں میں
مریضوں کا بہتر علاج و معالجہ ہماری اولین ترجیح ہے اور ایک ڈاکٹر کے لیے سب سے اہم حصہ مریض ہونا چاہیے۔ پروفیسر جاوید اکرم کا مزید یہ کہنا تھا کہ ہمیں اپنے رویوں کو تبدیل کر کے مریضوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے، ہمیں اپنے رویوں میں تبدیلی کریے، کوئی پیسہ نہیں خرچنا پڑے گا، جبکہ پوری دنیا میں ڈاکٹرز کو جدید تربیتی کورس کروائے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے پنجاب کے سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کے لیے بہتر علاج گاہیں بنانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، جبکہ اس حوالے سے وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان سوسائٹی آف انٹرنل میڈیسن کے بانی اور نگران صوبائی وزیر سے ڈاکٹر جاوید اکرم کی عمل پر شکریہ ادا کرتے ہیں، اور جو نئے علوم جو ہے ڈاکٹرز کو روشناس کروائے جا رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی ان کے مکمل جو ہے وہ تائید کرتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ بلال۔ ویلکم بیک۔ بات کر لیتے ہیں پی ایس ایل کی۔ پاکستان سپر لیگ میں آج لاہور قلندرز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز مد مقابل ہوں گے۔ لاہور کی ٹیم پوائنٹس ٹیبل پر راج کر رہی ہے، جبکہ کوئٹہ گلیڈیٹرز آخری نمبر پر موجود ہیں۔ اسی پر مزید تفصیلات بتائیں گے عقیل۔ جی بتائیے گا بلال عقیل، کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، پاکستان سپر لیگ میں آج کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ لاہور قلندرز اس وقت پوائنٹس ٹیبل پر پہلے نمبر پر ہے، جبکہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم آخری نمبر پر موجود ہے، اور اگر دیکھا جائے تو کوئٹہ کی ٹیم کو آج کا میچ جیتنا لازمی ہے، اور اگر اسے اس ٹورنامنٹ میں اپنی پوزیشن برقرار رکھنی ہے تو آج اچھی کارکردگی دکھانا ہوگی، کیونکہ گزشتہ روز ہماری افتخار احمد سے اور دیگر کھلاڑیوں سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ کم بیک ضرور کریں گے، چونکہ شاہین شاہ آفریدی، حارث رؤف اور راشد خان جو ہیں وہ لاہور قلندرز کی جانب سے بہترین کارکردگی دکھا رہے ہیں، اور دوسری جانب اگر دیکھا جائے کوئٹہ گلیڈیٹرز کا بالنگ لائن اپ تو اس میں نسیم شاہ اور محمد حسنین پر شائقین نے کافی نظریں جما لی ہیں۔ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے وہ اسٹیڈیم کے دروازے شائقین کرکٹ کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ شائقین کرکٹ کی آج بھی بڑی تعداد متوقع ہے، کیونکہ لاہور میں پہلے جو 2 میچز ہوئے تھے وہ ہاؤس فل رہے تھے، اور شائقین کرکٹ بڑی تعداد میں اپنی ٹیم لاہور قلندرز کو سپورٹ کرنے آئے تھے، تو آج بھی ایک بڑا کراؤڈ متوقع ہے، اور سیم وہی پلان ہے کہ ٹیمیں جو ہیں وہ 5 بجے اسٹیڈیم میں پہنچیں گی، 6:30 بجے ٹاس ہوگا، اور 7 بجے قذافی اسٹیڈیم میں کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کی ٹیمیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ بلال۔ پی ایس ایل 8 میں آج لاہور قلندرز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز قذافی اسٹیڈیم میں مد مقابل ہوں گے۔ اس سلسلے میں ٹریفک کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات لیں گے سلمان طارق سے۔ جی سلمان۔ جی آج پی ایس ایل 8 کا 18واں مقابلہ قذافی اسٹیڈیم میں لاہور قلندر اور کوئٹہ گلیڈیٹر کے مابین ہونے جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں ٹریفک کے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ سی ٹی او لاہور مستنصر فیروز کے مطابق 1000 سے زائد وارڈنز جو ہیں وہ ڈیوٹی سر انجام دیں گے مقررہ روٹس پر، اور اس کے ساتھ ساتھ رانگ پارکنگز کے خاتمے کے لیے، یعنی کہ جو مختص کردہ پارکنگ کے لیے ایریاز ہیں ان کے علاوہ اگر کہیں پر پارکنگ ہوتی ہے جس کی وجہ سے ٹریفک متاثر ہوتی ہے، ٹریفک کی روانی، تو اس کو ختم کرنے کے لیے 20 فورٹ لفٹرز اور 3 بریک ڈاؤن جو سے ہیں وہ ڈیوٹی سر انجام دیں گے کہ کہیں پر بھی کوئی رانگ پارکنگ ہے اس کو فوری طور پر ختم کیا جا سکے۔ 3 جو مختص کردہ ایریاز ہیں اس میں لبرٹی پارکنگ، ساتھ میں سن فورٹ پارکنگ، اور اس کے علاوہ گلبرگ کالج کی پارکنگ، اور پھر ایل ڈی اے پلازے کی پارکنگ، یہ ایریاز مختص کیے گئے ہیں پارکنگ کے لیے کہ شائقین کرکٹ آئیں گے ان ایریاز میں، مختص کردہ ایریاز میں اپنی گاڑیاں پارک کریں گے، اس کے بعد پھر قذافی اسٹیڈیم پہنچیں گے میچ دیکھنے کے لیے۔ اس کے علاوہ سی ٹی او لاہور نے یہ بھی بتایا کہ تمام جو روٹ ہوگا وہ صرف اور صرف مختصر وقت کے لیے اس وقت بند کیا جائے گا جب ٹیموں کی روانگی ہوگی، یعنی کہ ہوٹل سے گراؤنڈ تک، یعنی قذافی اسٹیڈیم تک، اور قذافی اسٹیڈیم سے ہوٹل تک۔ اس کے علاوہ جو اگر ہربنس پورہ کی سائڈ سے یا مال روڈ والی سائڈ سے اگر جو لوگ آئیں گے اس طرف سے جو شائقین کرکٹ میچ دیکھنے کے لیے آئیں گے وہ بھی گلبرگ کالج میں پارکنگ کریں گے اور اس کے بعد پھر قذافی اسٹیڈیم پہنچیں گے۔ اس طرح سے یہ پلان مرتب کیا گیا ہے پارکنگ کے حوالے سے بھی اور ٹریفک کے حوالے سے۔ سی ٹی او لاہور نے جیسا کہ بتایا کہ صرف مختصر وقت کے لیے مقرر کردہ روٹس کو بند کیا جائے گا، اس کے فوری بعد کھول دیا جائے گا، اور 1000 سے زائد وارڈنز جو ہیں وہ ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور ناظرین، پی ایس ایل کا بخار سر چڑھ کر بولنے لگا ہے کہ قذافی اسٹیڈیم میں آج لاہور قلندرز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز میں مقابلہ ہے۔ شائقین کرکٹ بھی خاصے پرجوش ہیں۔ اسی پر مزید تفصیلات بتائیں گے سامیہ سعید۔ جی سامیہ بتائے گا کتنے پرجوش دکھائی دے رہے ہیں شائقین کرکٹ؟ جی بالکل، پی ایس ایل کا جادو پاکستان کی ہر گلی محلے میں سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ ایسی ہی کچھ صورتحال ہمیں لاہور میں بھی نظر آتی ہے۔ آج کوئٹہ گلیڈیٹر اور لاہور قلندر کا میچ ہے جس کے لیے لاہوری جو ہیں وہ پرجوش دکھائی دیتے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں پر کچھ لاہوری لڑکیاں موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ آج وہ کون سی ٹیم کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ Yes, I'm supporting Lahore Qalandar and it's Quetta Gladiators and Lahore Qalandar's match. So we are so excited and we want to go there. So
let's see what happens. आप किसको सपोर्ट कर रही हैं? जी मैं भी लाहौर को सपोर्ट कर रही हूँ क्योंकि आप देख सकते हैं कि आज लाहौर और कोयटा का मैच है और लाहौर को मैं सपोर्ट कर रही हूँ बिकॉज आई लव लाहौर. जी आप बताइए आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है? जी मेरा फेवरेट प्लेयर शाहीन अफरीदी है. पहले हमारा लाला होता था और अब उनका दामाद है, तो हम उसी को सपोर्ट कर रहे हैं. और मेरी फेवरेट टीम भी लाहौर ही है क्योंकि हम लाहौर में ही रहते तो उसी को सपोर्ट करेंगे. तो बेस्ट ऑफ लक लाहौर. थैंक यू. जी आप बताएं आप किसको सपोर्ट कर रही हैं आज? ऑब्वियसली लाहौरी हो के लाहौर का सपोर्ट ना करना तो लाहौर के साथ गद्दारी हो जाएगी. तो ऑब्वियसली हम लाहौर का सपोर्ट कर रहे हैं और बहुत सी दुआएं हैं कि लाहौर जीत जाए इंशाल्लाह. जी आप बताएं आप किसको सपोर्ट कर रही हैं आज? ऑब्वियसली बीइंग अ लाहौरी लाहौर कलंदर्स को सपोर्ट कर रहे हैं बिकॉज़ लाहौर अपनी जान है और हम जो है वो लाहौर के बगैर लाहौर को सपोर्ट किए बगैर रह नहीं सकते. जी बिल्कुल, जैसे कि आपने सुना यहाँ पर मौजूद लाहौरी लड़कियों का यही कहना था कि जो लाहौर है वो हमारे दिलों में बसता है और हम लाहौरी हैं तो लाहौर को ही सपोर्ट करेंगे. जी ठीक है सामिया, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए. इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही. किसी भी खबर से बाखबर रहने के लिए देखते रहें लाहौर न्यूज़ 18.